ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر ٹوبہ ٹیکسنگ رانا عمر فروق کے حکم پر منشیات فروشوں کے خلاف تھانہ سٹی گوجرہ پولیس کی کاروائیاں جاری. 2 کلو 100 گرام چرس برآمد. 1 ملزم گرفتار. ڈی ایس پی گوجرہ افتخار احمد کی سربراہی میں ایس ایچ او تھانہ سٹی گوجرہ انسپکٹر ممتاز حسین اور اے ایس آئی عباس رضا ملازمین. پولیس نے مخبر کی اطلاع پر لاری اڈا نزد واپڈا آفیس کاروائی کرتے ہوئے بدنام زمانہ منشیات فروش پرویز مسیح والد ریاض مسیح سکنا کرسچن کلونی گوجرہ کو قابو کیا, جس کے قبضہ سے 2100 گرام چرس برآمد ہوئی, جس پر ملزم کو گرفتار کر کے اس کے خلاف مقدمہ درج رجسٹر کر کے حسب ضابطہ کاروائی کی گئی ہے. ڈی پی او رانا عمر فاروق نے کاروائی کرنے والی پولیس ٹیم کو شاباش دی. رپورٹ ملک منظور حسین فرید وسیع ڈسٹرکٹ بیورو چیف جیو ایکسپریس نیوز ٹوبہ ٹیکسنگ.